मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। कुरान का जो असल टॉपिक है वो है कि किसी ने कायनात को बनाया और बनाने वाला कौन है? अल्लाह है। उसका नाम क्या है? अल्लाह। वो सही और गलत को डिफाइन करता है और वो बताता है कि अल्लाह के डिफाइन किए बगैर, अल्लाह की हिदायत के बगैर दुनिया में कोई सही रास्ता नहीं पा सकता। मैं यहदी, हम अक्सर खुद जब भी हम खुतबा पढ़ते हैं, मैं यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लह, जिसको अल्लाह सीधा रास्ता दिखाए उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता। इस खुतबे का मतलब भी अब आपको समझ में आया होगा कि भाई ये लिबरल लोग, दुनिया परस्त लोग नहीं हमें बता सकते कि सीधा रास्ता कौन बताएगा? अल्लाह। और जिसको अल्लाह बताएगा और वो अल्लाह की बातों पे यकीन कर ले, उसे दुनिया की कोई ताकत कंफ्यूज नहीं कर सकती कि ये सही है और ये गलत है। इसी को गुमराही से ताबीर किया है। वो नहीं कंफ्यूज है, उसको पता है 2 और 2 4 की तरह सही क्या है, गलत क्या है। वो हर महफिल में बहस कर सकता है, इस पर हर जगह डिबेट कर सकता है, वो कॉन्फिडेंस के साथ चल सकता है। बाकी दुनिया में किसी के पास भी कॉन्फिडेंस नहीं है, सब टकरे मार रहे हैं और ज़ाहिरी नारों से मुतासिर हैं। वमन युज़लिल फला हादिय लह, और जिसको अल्लाह गुमराह कर दे, क्या मतलब? जिसको सीधा रास्ता ना दिखाए, फला हादिय लह, उसे कोई सीधा रास्ता नहीं दिखा सकता। उसको अल्लाह ही के पास आना पड़ेगा कि अल्लाह तू ही दिखा मुझे। तो अल्लाह बताएगा मैंने अपनी किताब में बताया है, मैंने अपनी किताब में दिखाया ये रास्ता, यहाँ से सीखो। तो अल्लाह के अलावा कोई है ही नहीं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अगर आप किसी गहरी यानी पुश करें गाड़ी को, तो नीचे क्या है? स्लोप है, ढलान है। तो आप अल्फाज बड़े टाइम पे इस्तेमाल करो, मुझे इसमें उर्दू में लफ्ज़ नहीं आ रहा था, ढलान का लफ्ज़। तो नीचे ढलान है, तो वो ढलान पे अब ऑटोमेटिकली चलता चला जाए। तो जो ये मान लेगा ना कि इस कायनात को किसी ने बनाया है, तो वो अल्लाह के अलावा कोई है ही नहीं। अगला स्टेप आपका यही होगा, इसके अलावा आपका स्टेप कितना ही कोई दाएं बाएं ले जाना चाहे, लेकिन आपकी गाड़ी अब उसी मंजिल की तरफ जाएगी। वो अल्लाह के अलावा कोई है ही नहीं। और अल्लाह इस्लाम के अलावा किसी और मजहब के जरिए हमसे बात करता ही नहीं है। नहीं आई बात समझ? अल्लाह जो है ना, कुरान के अलावा कोई अल्लाह का कलाम हमारे पास महफूज है ही नहीं, क्योंकि तौरात और इंजील वो उनके माहिरीन मोतरिफ है कि तहरीफ शुदा है। कुछ बातें हैं उसमें अल्लाह की, कुछ का पता ही नहीं चलता। वो तो मजमून से भी पता चल जाता है ना कि ये अल्लाह की बातें हो नहीं सकती। और जो तौरात और इंजील के अलावा आसमानी जो किताबें हैं, उनकी निस्बत अल्लाह की तरफ है ही नहीं। वो किताबों के मुसन्निफीन हैं, जिनको लोग खुद कहते हैं ये फलां ने लिखी, ये फलां ने लिखी, उनकी निस्बत खुदा की तरफ बोलो ना। वो मजहबी किताबें तो हैं, लेकिन उनके मजहब के मानने वाले इसका दावा नहीं करते कि ये किसकी तालीमात हैं, खुदाई। तो अगर हम उनको कह दें कि खुदा का कलाम है, तो मुद्दई सुस्त और गवाह चुस्त नहीं कर रही। और उसका मजमून भी ऐसा है कि जिससे पता चलता है कि खुदाई कलाम नहीं हो सकता। आप पढ़ के देख लें, आपको पता चल जाएगा यार ये खुदा की बातें, कुरान की बातें कितनी वाज़ेह हैं। तो मैं जल्दी से बात को समेट के ख़त्म करता हूँ। कुरान का जो असल टॉपिक है वो क्या है कि इस कायनात को कोई बनाने वाला है, और इस कायनात को बनाने वाला एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। शिर्क को भी डिफाइन किया कि शिर्क की डेफिनेशन क्या है, अपनी तरफ से नहीं। आज बहुत से लोग शिर्क कर रहे हैं सुबह शाम, लेकिन वो कहते हैं हम मुशरिक नहीं है। तो इसमें भी जैसे मैंने बताया, बहुत से लोग बुराई कर रहे हैं लेकिन अपने आप को बुरा नहीं मानते, क्योंकि बुराई की डेफिनेशन ही चेंज कर दी उन्होंने। तो ऐसे ही बहुत से लोग कहते हैं या अली मदद, या रसूल अल्लाह मदद, या गौसे आजम मदद, कब्रों से भी मांग रहे हैं। और हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा भी कह दिया, नबी को मुश्किल कुशा, हाजत रवा, सारी वो शिरकी अकीदे रख के भी कहते हैं हम तौहीद परस्त हैं, क्योंकि हम एक खुदा को मानने वाले हैं। तो अल्लाह कहते हैं ये इतने तकल्लुफ की जरूरत बोलो, ये तौहीद के खामखा के तकल्लुफ की जरूरत नहीं। इसकी मिसाल है जैसे कोई खातून कहे अपने मियाँ से कि मैं ही हूं ना तुम्हारा मियाँ। हाँ जी, सिर्फ मेरे मियाँ कौन है? आप हैं। अच्छा, फिर उसके साथ क्यों घूम रही थी? बाइक पे बैठ के इतना चिपक के बैठी हुई थी उसके साथ, रातें भी उसी के साथ गुजारती हो। कभी मैं देखता हूँ कि उसके साथ तुम हंस हंस के बातें कर रही हो, हालांकि वो तुम्हारा नामहरम है। कभी उसके साथ कहती वो तो ठीक है, मेरे उनसे भी ताल्लुक़ है और वो ठीक है, ये आपका बेटा है, ये फ़लाँ का है, ये वाला फ़लाँ की से मैंने जो है ना
اس کے ملاپ سے ہو گیا تھا اور یہ ہو گیا تھا, میاں میرے صرف تم ہی ہو. وہ کیا کہے گا, بیگم اس تکلف کی ضرورت, اتنا نیک بننے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے. یہی کہے گا نا کہ جب میں میاں ہوں تو اس کا مطلب کہ بھائی جو ریلیشن میاں سے ہوتا ہے مجھے سے ہوگا, کسی اور سے نہیں ہوگا. تو آج کا مشرک بھی یا علی مدد, یا رسول اللہ مدد, نبی مشکل کشا, حاجت روا, عالم الغیب, نور بشر کی فہرست سے نکال دیا, اور جناب یا اللہ سے مدد مانگو, نبی سے مدد مانگو, قبروں سے جا کے بزرگوں سے مدد مانگو, جو مرضی کرتے رہو. ایسا تگڑی توحید ہے کہ بی بی تمیزہ کا وضو بھی اتنا تگڑا نہیں تھا, یہ ٹوٹتا ہی نہیں ہے. بی بی تمیزہ کو نا مولوی صاحب نے کہا نماز پڑھا کرو, اس نے کہا کیسے, مجھے وضو نہیں آتا, اگر وضو آتا ہوتا تو میں پڑھتی. انہوں نے وضو کرا دیا اس کو, پورا اپنے سامنے لوٹے سے وضو کرایا. کہا اب تو پڑھو, اس نے نماز پڑھ لی. مولوی صاحب چلے گئے کہیں سفر پہ, 10 سال کے بعد آئے. بی بی تمیزہ کے بچے بھی ہو چکے تھے اس وقت, اور 10-15 سال گزر گئے, شادی بھی ہو گئی, بچے بھی ہو گئے. مولوی صاحب آئے, بی بی تمیزہ نماز پڑھتی. اس نے کہا جی الحمدللہ 10 سال میں ایک بھی نماز مجھ سے نہیں چھوٹی. وضو بھی کرتی ہو؟ کہتی وہ تو آپ نے کرا دیا تھا مجھے. تو ہمارے استاذ یہ واقعہ بیان کر کے کہتے تھے کہ بی بی تمیزہ کا وضو 10 سال میں بچے پیدا ہونے سے بھی نہیں ٹوٹ. ادھر لوگوں کا وضو ذرا سی ہوا خارج ہو ٹوٹ جاتا ہے, اتنی سی ہوا. بعض وہمیوں کا تو کنفیوژن سے ٹوٹ جاتا ہے کہ پتہ نہیں شاید ٹوٹ گیا, وہ احتیاطاً کر رہے ہوتے ہیں دوبارہ. اور بی بی تمیزہ کی شادی ہو گئی, بچے ہو گئے, مگر ایسا پاورفل وضو ہے کہ ابھی بھی. تو ایسے ہی بعض لوگوں کی توحید اتنی پاورفل ہوتی ہے کہ یا علی مدد, یا غوث اعظم مدد, یا عباس مدد, یا حسین مدد, یا حسن مدد, یا فاطمہ المدد, یا رسول اللہ مدد, یا غوث اعظم مدد. صبح و شام اللہ کے علاوہ 20 سے مدد مانگتے ہیں, لیکن کہتے ہیں ہم صرف ایک خدا کو مانتے ہیں, ہم مشرک نہیں ہیں. تو یار یہ تو عیسائی نسبتاً اچھے نکلے جو صرف ایک شرک کرتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں. وہ صرف حضرت عیسیٰ سے مدد مانگتے ہیں, اس کے علاوہ نہ قبروں سے, کسی سے بھی نہیں. ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ مشرک ہیں, کافر ہیں, اور ادھر درجنوں کو خدا بنا لیا آپ نے, اور آپ کہہ رہے ہو کہ ہم تو صرف ایک خدا کو ماننے والے ہیں. تو اللہ کہے گا کہ اس تکلف کی ضرورت بولو نہیں, یہ تکلف ہے خام خواہ. ایک خدا کا مطلب ایک خدا, معبود, عبادت کے لائق, اور عبادت میں سب سے پہلے ہے دعا, کہ ما فوق الاسباب, اسباب سے ہٹ کے کچھ کرنے کی طاقت صرف اللہ کے پاس ہے. باقی دنیا کی ہر مخلوق وہ اسباب کی محتاج ہے. اسباب ہوں گے تو وہ کچھ کریں گے, اسباب نہیں ہوں گے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. پولیس سے جب آپ مدد مانگتے ہیں یہ شرک نہیں ہے, کیونکہ پولیس اسباب اختیار کر کے مدد کرے گی. موبائل میں بیٹھ کے آئے گی, چور کو پکڑے گی, بندوق یہاں رکھنا چاہیے, رکھے گی نہیں رکھے گی تو ان کی ٹینشن ہے. یہاں سے پکڑ کے لے کے جائے گی, عدالت میں مقدمہ ہوگا, عدالت ان کو چھوڑے گی, پھر دوبارہ آپ ان کو موقع دے گی کہ ایک دفعہ ٹرائی اور کریں آپ. یہ حقیقت ایسا ہی ہوتا ہے کراچی میں. تو آپ پولیس کو اس لیے نہیں بلاتے کہ ڈاکو کو پکڑ کے مر جائیں گے ڈاکو. پولیس بھی مجبور ہے, اس کا قصور نہیں ہے, اس میں قانون ایسا بنا ہوا ہے نا عدالتوں میں, جو لا ہے وہ وہی, جج بھی مجبور ہے, کہہ رہا لا یہی ہے بھائی. تو یہ تو اسمبلیوں میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ لا کو چینج کرو بھائی. رینجرز کو اختیارات دو کہ آن دا اسپاٹ ان ڈاکوؤں کو مارنے کی ان کو اجازت ہو. جب تک کراچی رینجرز کے حوالے نہیں کیا جائے گا, امن و امان کھوپڑی سے نکال دو آپ اپنے. سمجھتے ہو رینجرز کے اختیارات بڑھا دینے چاہیے, اور یہ بڑھاتے نہیں ہمارے حکمران جو ہیں. مر رہے ہیں لوگ کراچی میں, پھر ٹاپک چینج ہونے لگتا ہے. میرے گھر کے سامنے کا گٹر ابل رہا ہے, آج میں نے کئی گھنٹوں سے ابل رہا ہے میرے گھر کے سامنے کا گٹر, اور صرف میرے گھر کے نہیں, ہر مسلمان کے گھر کے سامنے کا گٹر کراچی میں ابل رہا ہے. جس کا نہیں ابل رہا تو کل پرسوں ابلنا شروع ہو جائے گا, وہ اس خوش فہمی میں نہ رہے, یہ ذہن میں رکھیں. تو کیا بات چل رہی تھی یار, دیکھو اچھا والا بیان چل رہا ہوتا ہے یہ گٹر. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر اللہ کو گاڈ خدا, ہاں توحید جو ہے نا, اس طرح کی توحید اللہ کو نہیں چاہیے یہ والی, ٹھیک ہے نا. اللہ کو وہ والی چاہیے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, صرف یا اللہ مدد. ہاں لوگوں پہ شرک کے فتوے نہ لگائیں آپ. بعض دفعہ کوئی کس تعویل کے ساتھ کہہ رہا ہوتا ہے, کوئی کس نیت کے ساتھ کہہ رہا ہوتا ہے, اس کی منشا کیا ہے,
تو فتوے لگانے کے لیے میں نہیں کہہ رہا کہ اب آپ کسی نے بھی کوئی لفظ استعمال کر لیا تو کافروں کی فہرست میں شامل کر دیں. کسی کو کافر قرار دینے کے لیے نا اس میں شریعت کہتی ہے اس کی بات کی تعویل کرو آپ. جیسے کسی نے کسی کو کہہ دیا کہ فلاں مشکل کشا ہے تو فوراً کفر کا فتویٰ نہیں لگے گا, حالانکہ مشکل کشا کون ہے؟ صرف اللہ ہے. لیکن اگر کوئی کہہ رہا ہے کسی کو مشکل کشا تو اس سے اس کا مفہوم پوچھا جائے گا, مشکل کشا کا مطلب کیا ہے؟ وہ کہے گا بھائی مشکل کشا کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگوں کی مشکلات حل کرتا ہے لیکن اسباب کے تحت حل کرتا ہے, لیکن چونکہ بہت زیادہ مشکلات حل کی ہے اس نے تو میں نے اس لیے اس کو مشکل کشا کہہ دیا. تو اس کی اس تعویل کو مانا جائے گا, اس کو کافر نہیں کہا جائے گا. ہاں اس کو یہ ضرور کہا جائے گا یار ایسا لفظ استعمال نہیں کرو جس کے مطلب آپ سے ہمیں پوچھنے پڑ رہے ہوتے. آئی بات سمجھ میں؟ پھر مطلب کا مطلب, پھر مطلب کا مطلب. تو بعض لوگوں نے تو یوٹیوب پہ نا ایسی چیزیں نکال کے لوگوں کو کافر کہنا شروع کر دیا. تو کافر کہنے میں بہت احتیاط ہے بھائی, اس کا تو حد الامکان صحیح مطلب تلاش کیا جائے گا. کوئی کہتا ہے نبی عالم الغیب تھے تو فوراً کافر نہیں کہا جائے گا, پوچھا جائے گا اس کا مطلب کیا ہے بھائی. وہ کہے گا اگر میرا مطلب یہ ہے کہ سارا علم نہیں تھا لیکن بہت سارا علم تھا میں نے اس لیے عالم الغیب کہا ہے, تو آپ اس کو کافر نہیں کہہ سکتے. لیکن اس کو کہیں گے بھائی ایسا لفظ استعمال آپ نہ کریں جس سے کنفیوژن پیدا ہوتی ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟